अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अमाद खान। तो आज की ताज़ा तरीन और अहम अपडेट्स हैं जो कि आपके साथ शेयर करते हैं। नाजरीन, आने वाले चंद घंटे बहुत ही ज्यादा अहम है। पूरी दुनिया के मीडिया पर इस्लामाबाद और सिर्फ इस्लामाबाद हो रही है। इस्लामाबाद में इस वक्त 10,000 के करीब सिक्योरिटी ऑफिशियल्स मौजूद हैं। एरियल मॉनिटरिंग की जा रही है और इस्लामाबाद का डिफेंस सिस्टम जो है वो भी एक्टिवेट कर दिया गया है। पाकिस्तान एयरफोर्स के नौजवान वो भी हर तरह से एक्टिव हैं और इस वक्त इस्लामाबाद जो है वो हाई अलर्ट पर मौजूद है, यानी कि छोटी से छोटी हरकत भी वो आसानी से कैच की जाएगी। इस्लामाबाद में कौन कौन से मेहमान आ रहे हैं, कौन कौन से मेहमान आ चुके हैं, फिलहाल इस चीज की कोई भी खास क्लैरिटी नहीं, क्योंकि अभी बहुत सी बातें हैं जो कि खुलकर सामने आएंगी। लेकिन मेहमान आने वाले हैं, मेहमानों की सिक्योरिटी भी आ चुकी है, मेहमानों के लिए प्रोटोकॉल गाड़ियां भी आ चुकी हैं। अगर बात की जाए अमेरिका की कि अमेरिका से कौन कौन सी अहम शख्सियत जो है वो इन मुज़ाकरात का हिस्सा बनने जा रही है, तो उसमें एक जेडी वेंस जो कि अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट हैं, स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर, ये तो लाजमी बात है इन मुज़ाकरात में शामिल होंगे। और इस चीज की तस्दीक जो है वो नेशनल मीडिया भी कर चुका है। इसके साथ साथ वो अमेरिका से जो है वो फ्लाई कर चुके हैं, यानी अमेरिका से उड़ चुके हैं, पाकिस्तान पहुंचे हैं, नहीं पहुंचे या रास्ते में हैं, इस चीज की अभी तक कोई भी कंफर्मेशन जो है वो नहीं हुई। इसके साथ साथ बात आती है कि ईरान से कौन कौन से ऑफिशियल्स जो है वो इन मुज़ाकरात का जो है वो हिस्सा बनने जा रहे हैं, तो इसकी भी कोई भी कंफर्मेशन या क्लैरिटी नहीं है। ये बात जो है अभी तक घूम रही है, क्योंकि कुछ बातें हैं जो कि अभी तक घूम रही हैं। तस्नीम न्यूज एजेंसी है, उन्होंने दावा किया है, उनकी तरफ से खबर है कि ईरानी ऑफिशियल्स जो है वो अभी पाकिस्तान नहीं आ रहे, क्योंकि इसराइल की तरफ से सीज फायर की खिलाफ वर्जी की गई है, यानी लबनान के ऊपर जो अटैक किया गया है, जो नंगी जारियत की गई है, उसकी वजह से ईरानी ऑफिशियल्स की अभी कोई भी कंफर्मेशन या क्लैरिटी नहीं है। कुछ का कहना यह है कि वो पाकिस्तान में जो पहुंच चुके हैं, लेकिन इस चीज की अभी तक कोई भी तस्दीक जो है वो नहीं हो सकी। जब तक लबनान में जो है वो मुकम्मल तौर पर सीज फायर नहीं हो जाता, जंग बंदी नहीं हो जाती, हम जो है वो पाकिस्तान नहीं आएंगे। ये बात जो है तस्नीम न्यूज एजेंसी ने जो है वो कोट की है। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं कि वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक ये दावा किया गया है कि ईरानी ऑफिशियल जो है वो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है, यानी कि वो पाकिस्तान में लैंड कर चुके हैं, क्योंकि ये जो है वो एक सीक्रेट मुज़ाकरात है। बहुत ही अहम मुज़ाकरात जो है वो होने वाले हैं, जो कि पाकिस्तान के लिए, ईरान के लिए, अमेरिका के लिए और तमाम दुनिया के लिए बहुत ही अहमियत रखते हैं। अभी तक इस हवाले से कोई भी क्लैरिटी नहीं है कि कौन कौन आ चुका है, कौन कौन आ रहा है, कौन कौन आएगा, कौन कौन नहीं आएगा। कोई भी बात जो है वो क्लैरिफाई नहीं की गई, क्योंकि सिक्योरिटी को मद्देनजर रखते हुए इस मामले को जो है वो अभी तक हिडन रखा गया है। और रही मुज़ाकरात की बात, तो वो तो होंगे, वो तो ईरान और अमेरिका के बीच में लाजमी बात है, वो होंगे और उनका हल भी जो है वो इंशाल्लाह जरूर निकलेगा। और हल निकाले बगैर जो है कोई भी जंग का नतीजा जो है वो नहीं निकाला जा सकता। ना ईरान को फायदा होगा, ना ही अमेरिका को फायदा होगा। ये पाकिस्तान की तरफ से एक बेहतरीन इकदाम है कि अमेरिका और ईरान को आमने सामने बिठाकर, मुज़ाकरात की मेज के ऊपर बिठाकर इसका हल जो है वो निकलवाने जा रहा है। अमेरिका जो था वो फंस चुका था इस जंग में, ट्रम्प साहब को जो थी वो एग्जिट चाहिए थी, और अमेरिका की सुप्रीमेसी जो है वो अब खतरे में है, क्योंकि अमेरिका खुद को एक सुपर पावर कहता था। एक नॉन न्यूक्लियर स्टेट कंट्री ने इसको जो है वो तिगनी का नाच नचा के रख दिया। इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप साहब के लिए ये मुज़ाकरात बहुत ही अहम है, और इसी के जरिए ही अमेरिका अपनी फेस सेविंग लेकर इस जंग से है वो खुद को आजाद करवा सकता है, खुद को बचा सकता है। और इसके साथ साथ ईरान के लिए भी ये मुज़ाकरात बहुत ही अहमियत के हामिल है, क्योंकि ईरान को भी इस जंग से एग्जिट चाहिए। जब ईरान एग्जिट लेगा, मामला तय करेगा, तब भी वो अपनी जीत का जो है वो ऐलान कर सकेगा, अपनी जीत को जो है वो डिक्लेयर करेगा। और इसके लिए उसको अमेरिका को जो है उसके खोल में बंद करना होगा, यानी उसके शेल में उसको वापस जाकर बंद करना होगा। और वो तभी हो सकता है जब मुज़ाकरात की मेज के ऊपर ईरान को जीत हासिल होगी। ऑन ग्राउंड तो ईरान जो है वो जीत चुका है, क्योंकि ईरान ने अपना हरमज बंद करके ये डिक्लेयर कर दिया, ये ऐलान कर दिया कि अब अपना हरमज हमारी है और इस पर हमारा कंप्लीट कंट्रोल है, और हमारी मर्जी के खिलाफ यहाँ से कोई भी नहीं गुजरेगा। अब रही मुज़ाकरात की बात, अगर मुज़ाकरात की मेज के ऊपर ईरान जीत जाता है, तो इस चीज के ऊपर पक्की स्टैंप लग जाएगी, मोहर लग जाएगी,
اور ایران کو جو ہے وہ جیت جو ہے وہ ڈکلیئر کرنے میں کوئی بھی ہچکچاہٹ یا کوئی بھی مشکل پیش نہیں آئے گی۔ اور ایران نیگوسیشنز پر بھی اسی لیے آیا ہے کہ وہ کمیاں جن کو اب تک ایران بھگت رہا ہے، وہ سینکشنز، وہ پابندیاں جو کہ ایران کے اوپر لگائی گئی ہیں، ان کو ختم کیا جا سکے، اور اس کے بعد جو ہے ایران ایک نئے ورلڈ آرڈر کے اوپر ایک نئی طاقت بن کے ابھرے گا۔ لہٰذا مذاکرات ایران کے لیے بھی ضروری ہیں۔ وہ 10 پوائنٹس جو کہ ایران نے رکھے تھے کہ ہم نے سیز فائر کرنا ہے، یہ 10 پوائنٹس جو ہے یہ ہمارے مانے جائیں گے، اور ان چیز کا ذکر بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کیا تھا کہ ایران کے 10 پوائنٹس جو ہے وہ ہمیں موصول ہوئے ہیں، اور یہ ایسی شرائط ہے جن کو مانا جا سکتا ہے۔ اگر ان میں سے 10 کی 10 نہ صحیح 6-7 بھی ایران کی شرائط جو ہے وہ مانی جائیں تو ایران جو ہے وہ تو جیت گیا۔ لہٰذا مذاکرات ایران کے لیے بھی ضروری ہیں، کیونکہ وہ 10 شرائط جو کہ ایران نے رکھی تھی کہ اگر ہم جنگ بندی کرتی ہیں، سیز فائر کرتی ہیں، تو ہماری یہ 10 شرائط جو ہے یہ مانی جائیں۔ اور ان 10 شرائط کا ذکر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اپنے ٹویٹ میں بھی کیا تھا کہ یہ ایسی شرائط ہے جو کہ مانی جا سکتی ہیں، یعنی کہ اگر ان میں سے 10 کی 10 نہ صحیح 6-7 شرائط بھی جو ہے وہ ایران کی مانی جائے تو ایران تو ہے وہ جیت گیا۔ یعنی کہ یہ مذاکرات ایران کے لیے بھی بہت ضروری ہیں، لہٰذا یہ مذاکرات سب کی مجبوری ہیں۔ اور دوسری طرف بات کرتے ہیں خواجہ آصف صاحب، جنہوں نے ٹویٹ کیا تھا اسرائیل نے جب لبنان کے اوپر حملہ کیا تھا تو اس حوالے سے خواجہ آصف صاحب نے ٹویٹ کیا تھا، جو کہ ڈیفنس منسٹر ہیں پاکستان کے، کہ اسرائیل جو ہے اپنی ظلم اور بربریت جو ہے وہ لبنان کے اوپر جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے، اور اس میں کچھ ایسے الفاظ استعمال کیے تھے جس سے اسرائیل کو جو ہے وہ بہت ہی زیادہ مرچیں لگی، اور پھر یہ ٹویٹ جو ہے وائرل ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ ٹویٹ جو ہے وہ سب کو دیکھ کر اس ٹویٹ سے جو بہت ہی اچھا لگا، اور پھر جب یہ امریکہ تک پہنچتا ہے تو یہ ٹویٹ جو ہے یہ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے۔ کیوں ڈیلیٹ ہو جاتا ہے یہ آپ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ بھائی پریشر، خواجہ آصف صاحب پریشر، بالکل پریشر تو ضرور پڑتا ہے۔ ایک لمحے کے لیے، 1 منٹ کے لیے یہ ٹویٹ پڑھنے کے بعد سب کو جو ہے وہ بہت ہی اچھا لگا کہ پاکستان کی طرف سے اسرائیل کے لیے جو آواز اٹھائی گئی ہے یہ تمام ان لوگوں کی ترجمانی کر رہا تھا ٹویٹ۔ اگر اس ٹویٹ کو ڈپلومیٹکلی دیکھا جائے تو ہمیں جو ہے وہ فی الحال نیوٹرل رہنا ہے، کیونکہ ہم جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہیں امریکہ اور ایران کی جنگ کے بیچ میں، اسی لیے ہم نے کوئی بھی ایسا موقع نہیں دینا جس سے کوئی بھی اونچ نیچ ہو۔ اس ٹویٹ کے بعد جو ہے اسرائیلی گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ رد عمل آتا ہے، نیتن یاہو کی طرف سے جو وہ رد عمل آتا ہے، یعنی کہ یہ ٹویٹ جو ہے یہ تمام اسرائیل میں جو ہے وہ گرما گرمی پیدا کر دیتا ہے، لیکن اس کے بعد یہ ٹویٹ جو ہے یہ ڈیلیٹ ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ انٹرنیشنل لیول پر بھی رپورٹ کیا جا رہا ہے، یہ خبر دی جا رہی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اور نیتن یاہو کی جو ہے وہ کال پر بات ہوئی ہے، ایک شارٹ کال پر بات ہوئی ہے، اور ٹرمپ صاحب جو ہے وہ شدید غصے میں تھے۔ انہوں نے نیتن یاہو کو جو ہے وہ ڈانٹا ہے، اور نیتن یاہو کو کہا ہے کہ میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ کوئی بھی ایسی حرکت نہیں کرنی، ہماری جو ہے وہ بات چیت ہو رہی ہے، ہمارے جو ہے مذاکرات ہو رہے ہیں، معاملات طے ہو رہے ہیں، اور تم ایسی حرکت کر کے معاملات جو ہے وہ خراب کرنا چاہتے ہو۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ بات جو ہے یہ میڈیا کے سامنے بھی کی کہ میں نے اس کو منع کیا تھا کہ کوئی بھی حرکت نہیں کرنی۔ ٹرمپ صاحب غصے میں نیتن یاہو سے یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ لبنان کے اوپر حملہ جو ہے وہ نہیں کرنا، ہمیں جو ہے فی الحال ان تمام کرائسس سے نکلنا ہے۔ اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ غصے میں فون جو ہے وہ بند کر کے رکھ دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں ایران سے غصہ ہوں، اور میں اس سے بھی غصہ ہوں، یعنی نیتن یاہو کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میں نے اس کو منع کیا تھا کہ ابھی ہماری نیگوسیشن جو ہے وہ چل رہی ہے، کوئی بھی حرکت نہیں کرنا، لیکن اس نے جو ہے وہ حرکت کی۔ اور اب اس نیگوسیشن میں سب کچھ واضح ہونے والا ہے کہ امریکہ اسرائیل کو کنٹرول کرتا ہے یا اسرائیل جو ہے وہ امریکہ کو کنٹرول کرتا ہے، اور اسرائیلی لوبی کی کس حد تک امریکہ کے اندر جو ہے وہ دھاک ہے یا اثر و رسوخ ہے، یہ سارا جو ہے یہ ہمیں ان نیگوسیشن سے، ان مذاکرات سے واضح ہو جائے گا، کیونکہ اسرائیل جو ہے وہ اپنی ہر دھرمی سے جو ہے وہ باز نہیں آ رہا، وہ تمام حرکتیں بار بار کر رہا ہے جس سے اس کو جو ہے وہ منع کیا گیا تھا، جس سے جو سیز فائر کو، جنگ بندی کو نقصان پہنچنے کا خدشہ اور نقصان جو ہے وہ پہنچ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خبریں بھی سننے کو آ رہی ہیں کہ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اب ہم نے لبنان کے اندر ایمبولینسز کو بھی ہے وہ ٹارگٹ کرنا ہے، کیونکہ حماس کے مجاہدین جو ہے وہ ایمبولینسز کے اندر چھپ کر
ادھر ادھر جو ہے وہ جا رہے ہیں اور اپنی نقل و حرکت کر رہے ہیں، اور اسرائیل نے اب تک تقریباً 160 کے قریب 10 منٹ کے اندر جو پہلے اسٹرائکس کی تھی ان میں تقریباً 300 کے قریب لوگوں کو شہید کر دیا گیا۔ اور یہ حالات جو ہے یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ کس طرح سے اپنی گنڈا گردی جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہے، سیز فائر کی خلاف ورزی جو ہے وہ جاری کیے ہوئے ہے۔ مزید اپڈیٹ کریں گے آپ کو آنے والے وقت میں، ویڈیو کو لائک کر دے اور چینل کو سبسکرائب کر دے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ، اینڈ پاکستان زندہ باد۔